سارے جلدی رہو سارے جلدی رہا ہو جو خفا نہ ہو ایک جو بھی ہماری ضروری احتیاطی تدابیر ہیں ان کو ہم اسے خاطر رکھتے ہیں، لیکن آج کے بھی واقعے کے اندر جو ہے وہ جو اچانک ہوا ہوئی اور اس کی وجہ سے جو دھواں پھیل گیا اور اس دھوئیں کے اندر انہوں نے جو ہے وہ ان کا دم گھٹنے کی وجہ سے یہ شہادت، فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے لیے اور سول سروینٹس کے لیے یہ قابل فخر بات ہے کہ انہوں نے جان کی بھی پرواہ نہیں کی، لیکن دل رنجیدہ اس لیے ہے کہ لوگوں کو اس چیز کا شعور اب آ جانا چاہیے، بہت وقت ہو چکا، بہت ہماری قربانی ہو چکی، تو اس لیے ہماری گزارش ہے کہ اس کو جو ہے وہ لوگ بھی اپنا تعاون کریں تو تب یہ بلین ڈری کا پروجیکٹ بھی کامیاب ہو، اسی پر صرف ہوگی کہ ہم جو بھی اس کا مجرم تھا اس کو ہم جو ہے جلد از جلد گرفتار کریں اور اقرار واقعی سزا دلوانے میں ہم اپنا پورا کردار ادا کریں۔